नाज़रीन आदाब, 16 जनवरी 2024 मुताबिक 4 रजब के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। मुशायरों के मकबूल शायर मुनव्वर राना को आज लखनऊ के ऐशबाग कब्रिस्तान में सैकड़ों सोगवारों की मौजूदगी में नम आंखों के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया। उनके नमाज जनाजा में सरकर्दा शख्सियात के साथ साथ अवाम का जम्मे गफीर उमड़ पड़ा। नमाज जनाजा दारुल उलूम नदवतुल उलमा में अदा की गई। मुनव्वर राना का आखिरी दीदार करने जावेद अख्तर पीर के रोज लखनऊ पहुंचे थे, जहां जसद खाकी को कब्रिस्तान ले जाते वक्त उन्होंने कंधा दिया। इस मौके पर जावेद अख्तर ने कहा कि ये शायरी और उर्दू का एक बड़ा नुकसान है। मुझे इस बात का बेहद अफसोस है कि ये नस्ल एक एक करके जा रही है और उसका इजाला नहीं हो पाएगा। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भी सोशल मीडिया पर एक पोस्ट करके मशहूर शायर के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया। वज़ीर आज़म ने लिखा कि मुनव्वर राना के इंतकाल से तकलीफ हुई। उन्होंने उर्दू अदब और शायरी में बहुत अहम ताउन किया। मुनव्वर राना की बेटी सुमैया राना के मुताबिक उनके वालिद बीमारी की वजह से गुज़िश्ता 14-15 दिनों से अस्पताल में ज़ेरे इलाज थे, जहां उन्होंने इतवार की रात तकरीबन 11 बजे आखिरी सांस ली थी। लखनऊ तशरीफ लाए केरला के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान से अवधनामा के प्रोपराइटर तकदीस फातिमा की मुलाकात हुई। गवर्नर ने वक़ार रिज़वी के इंतकाल पर इजहार गम करते हुए कहा कि मरहूम मेरे बहुत अच्छे दोस्त थे। मैं कोरोना की वजह से आपके गम में शरीक ना हो सका, मुझे इस बात का बेहद अफसोस है। एक और खबर के मुताबिक महाराष्ट्र के वज़ीर आला एकनाथ शिंदे और दीगर मेंबरान असेंबली के खिलाफ दायर नाअहली की दरख्वास्तों को मुस्तरद करने के असेंबली स्पीकर राहुल नार्वेकर के फैसले को चैलेंज करते हुए साबिक वज़ीर आला उद्धव ठाकरे की क़यादत वाले शिवसेना दड़े यानी यूबीटी ने पीर को सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की। सुप्रीम कोर्ट ने नाअहली पर फैसला लेने में ताख़ीर के खिलाफ दायर दरख्वास्त की समाअत की थी। दरख्वास्त में कहा गया है कि 10वें शेड्यूल का मकसद उन अरकान असेंबली को नाअहल करार देना है जो अपनी सियासी जमात के खिलाफ काम करते हैं। ताहम अगर MLAs की अक्सरियत को सियासी पार्टियां समझा जाता है तो सियासी पार्टी के असल अरकान अक्सरियती MLAs की मर्जी के ताबे हो जाते हैं। ये मुकम्मल तौर पर गैर आईनी है, इसे मनसूख किया जाना चाहिए। 76वें आर्मी डे परेड आज ठाकुर शिवदत्त सिंह परेड ग्राउंड 11 GRRC में मुनक़िद हुई। आर्मी चीफ जनरल मनोज पांडे ने परेड का जायजा लिया और बहादुरी के एजाज़ात पेश किए। लखनऊ में 76वें यौम फौज पर वज़ीर दिफा ने कहा कि आर्मी, नेवी और एयरफोर्स डे को दिल्ली के बाहर बनाने की सोच मुल्क की रिवायत और फौजी पेशरफ्त को लोगों तक ले जाना है। उन्होंने कहा कि उनकी हुकूमत मुसल्लह अफवाज की मजबूती और खिदमत अंजाम देने वाले अफवाज के साथ ही साबिक अफवाज के बहबूद के लिए पूरी तरह से कमर बस्ता है। इंडिया इत्तेहाद का हिस्सा होने की चीमेगोइया के दरमियान बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो मायावती ने आज वाजे किया कि उनकी पार्टी आइंदा इंतखाबात में किसी भी पार्टी से इत्तेहाद या किसी इत्तेहाद का हिस्सा होने के बजाय तन्हा दलित, पिछड़ों, गरीब और अक़लियतों के साथ इलेक्शन लड़ेगी। साथ ही BSP सुप्रीमो ने इस बात की भी वजाहत की कि वो सियासत से रिटायर नहीं हो रही हैं, बल्कि अपनी आखिरी सांस तक वो पार्टी को तक़वियत फराहम करने के लिए काम करती रहेंगी। राहुल गांधी की क़यादत में कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा आबोताब के साथ जारी है। आज दूसरे दिन कांग्रेस ने मणिपुर तशद्दुद पर खामोशी इख्तियार करने के लिए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर शदीद तनकीद की। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने मणिपुर के मुख्तलिफ इदारों और तंजीमों के अरकान से बात की और कहा कि यहाँ के लोग जिस सानये का सामना कर रहे हैं वो उस दर्द को गुफ्तगू में महसूस कर सकते हैं। अवधनामा के जहानुमा सफ़े के मुताबिक हमास के कब्जे में यरगमालियों के 100 दिन मुकम्मल होने पर अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा कि उनकी इंतजामिया अमरीकियों की वतन वापसी की कोशिशें जारी रखेगी, जबकि ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर ख़ारिजा ने गज़ा में मुस्तकिल जंगबंदी पर जोर दिया है। इसराइल और हमास के माबैन जंग के 100 दिन मुकम्मल होने पर अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा कि उनकी इंतजामिया उम्मीद का दामन हाथ से नहीं छोड़ेगी और अपने शहरियों को वतन वापस लाने की कोशिशें बरकरार रखेगी। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान इसराइली फ़ौज के हमलों में 132 फ़लस्तीनी फिर हलाक हो गए। इसराइली हुकूमत ने तुर्किया में एक इसराइली खिलाड़ी की गिरफ्तारी के बाद तुर्क हुकूमत को एहसान फरामोश करार देते हुए उसे हमास का इंतजामी बाजू करार दिया है। पाकिस्तान के ऐवान बाला के रुकन सीनेटर दिलावर खान ने सीनेट के चेयरमैन साजिद संजरानी को एक ख़त इरसाल किया है, जिसमें आम इंतखाबात मुलतवी करने की करारदाद मंजूर होने के बाद अब उस पर अमल दरामद का मुतालबा भी किया है। अलबत्ता इलेक्शन कमीशन ने सीनेट की करारदाद की बुनियाद पर आम इंतखाबात मुलतवी करने से इनकार कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने सीनेट सेक्रेटेरिएट को मुरासला इरसाल किया है, जिसमें कहा गया है कि इंतखाबात की तारीख का ऐलान सदर से मुशावरत के बाद किया गया था। मुरासले में कहा गया है कि माजी में भी इंतखाबात सर्दियों में होते रहे हैं, इसलिए मौजूदा सूरत हाल में इलेक्शन मुलतवी करना मुनासिब तजवीज़ नहीं है।
فلسطین کی تحریک حماس نے ایک ویڈیو جاری کی ہے جس میں غزہ میں یرغمال بنائے گئے 3 اسرائیلیوں کو دکھاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حالیہ ہفتوں میں دشمن کے بہت سے یرغمالیوں اور قیدیوں کی قسمت کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ اس بات کا قوی امکان ہے کہ ان میں بہت سے لوگ حال ہی میں مارے گئے ہوں اور باقی لوگ بھی ہر گھنٹے بڑے خطرے میں ہیں، اور اس کی پوری ذمہ داری دشمن کی قیادت اور فوج پر عائد ہوتی ہے۔ یاد رہے کہ جنگ کے آغاز میں حماس نے اسرائیلی فوجی حملوں کے جواب میں یرغمالیوں کو پھانسی دینے کی دھمکی بھی دی تھی۔ اسرائیلی حکام نے حماس کے پیغامات کا جواب دینے سے انکار کرتے ہوئے اسے نفسیاتی جنگ قرار دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس طارق محمود جہانگیری نے غیر شرعی نکاح کیس کے خلاف بشریٰ بی بی کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے شکایت کنندہ اور بشریٰ بی بی کے سابق شوہر خاور مانیکا کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کیا اور مقامی عدالت کے ٹرائل روکنے اور فرد جرم عائد نہ کرنے کی استدعا پر اپنا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ کیس کی اگلی سماعت 17 جنوری تک ملتوی کر دی گئی۔ واضح رہے کہ اسلام آباد کی مقامی عدالت نے بانی پی ٹی آئی عمران خان اور ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی پر غیر شرعی نکاح کیس میں فرد جرم عائد کرنے کے لیے 10 جنوری کی تاریخ مقرر کی تھی۔ تاہم 10 جنوری اور بعد ازاں 11 جنوری کو بھی عمران خان اور بشریٰ بی بی پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی، جس کے بعد عدالت نے سماعت 15 جنوری تک ملتوی کر دی تھی۔ صہیونی فوج نے ایک اسرائیلی ٹیچر کو گرفتار کر لیا ہے جس کا جرم صرف یہ تھا کہ اس نے مظلوم نہتے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کیا تھا۔ اسرائیلی ٹیچر نے سوشل میڈیا پر اپنا ایک پیغام نشر کیا تھا جس میں اس نے غزہ میں شہادتوں پر اظہار افسوس اور اسرائیل کے غزہ میں فوجی آپریشن پر تنقید کی تھی۔ اس نے نہتے فلسطینیوں کو نشانہ بنانے کی بھی مخالفت کی تھی۔ مذکورہ پوسٹ اسرائیلی ٹیچر کو مہنگی پڑ گئی، جس کے بعد مذکورہ ٹیچر کو نہ صرف نوکری سے نکال دیا گیا بلکہ صہیونی فوج نے اسے گرفتار بھی کر لیا، جبکہ اسرائیلی ٹیچر کا کہنا ہے کہ وہ انہیں حماس کا حمایتی کہنے پر اسرائیلی میڈیا پر مقدمہ کرے گا۔ سعادت گنج واقع کربلا دیان الدولہ میں اتوار کے روز اوتھنامہ ایجوکیشنل اینڈ چیریٹیبل ٹرسٹ کی جانب سے مفت طبی کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں مشہور نیورولوجسٹ ڈاکٹر اسد عباس، کے جی ایم یو کے پروفیسر ڈاکٹر کوثر عثمان، ہومیوپیتھک کے ڈاکٹر ایم کیو اے جعفری اور راجگیر تکمیل الطب ہاسپٹل اینڈ ریسرچ سینٹر کے پرنسپل ڈاکٹر عبدالقوی کی زیر نگرانی مریضوں کی جانچ اور مفت دوائیں تقسیم کی گئیں۔ اوتھنامہ کے بانی وقار رضوی کے یوم پیدائش کے موقع پر منعقد اس مفت طبی کیمپ میں بڑی تعداد میں آئے مریضوں نے فائدہ اٹھایا۔ کیمپ میں ٹی ایم ٹی کے سیکریٹری نجم الحسن رضوی، ماہر تعلیم ڈاکٹر کلب سبطین نوری، مولانا ارشد حسین، مقامی کونسل لئیق آغا، کینرا بینک کے جی ایم آلوک اگروال نے ڈاکٹروں اور میڈیکل اسٹاف کو اعزاز سے نوازا۔ بی جے پی اقلیتی مورچے نے شکریہ مودی بھائی جان مہم شروع کی ہے۔ اس مہم کے تحت لکھنؤ میں پہلا اجلاس عام منعقد کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں مسلم خواتین کی شرکت بھی بتائی جا رہی ہے۔ جلسے میں اسٹیج سے نہ دوری نہ کھائی ہے، مودی ہمارا بھائی ہے جیسے نعرے بھی لگائے گئے۔ اس مہم کے تحت ہر ضلع میں جلسے ہوں گے۔ مہم میں مرکزی حکومت کی ان اسکیموں کے بارے میں جانکاری دی جائے گی جن سے مسلمانوں کو خاص طور پر فائدہ پہنچایا گیا ہے۔ ریاستی حکومت میں وزیر مملکت دانش علی نے بھی لکھنؤ میں منعقدہ جلسے عام میں شرکت کی۔ اپنے خطاب میں انہوں نے کہا کہ مودی حکومت سب کے وکاس کے لیے کام کر رہی ہے۔ سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ اگنی ویر اسکیم میں نوجوانوں کا مستقبل تاریک کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چیف آف دا آرمی اسٹاف نے کہا ہے کہ سال 2027 میں 1 لاکھ فوجیوں کی کمی ہو جائے گی۔ اگنی ویر نظام جان بوجھ کر لادا گیا ہے تاکہ پچھڑے، دلت اور اقلیتوں کا اسٹیٹس فوج میں بھرتی ہونے کے بعد بہتر نہ ہو سکے۔ اکھلیش یادو نے کہا کہ بی جے پی نے اگنی ویر اسکیم لا کر نوجوانوں کا مستقبل خراب کر دیا ہے۔ 4 سال کی فوج کی نوکری کون نوجوان کرنا چاہے گا؟ انہوں نے کہا کہ سماجوادی پارٹی اگنی ویر اسکیم کے حق میں نہیں ہے، وہ پہلے جیسی تقرری کی حامی ہے جس میں نوجوانوں کو پوری نوکری اور پینشن ملتی تھی۔ آج آرمی ڈے کے موقع پر زرارہ پارک امین آباد میں بزم خواتین کے زیر اہتمام ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں ملک کے شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ اپنے خطاب میں بزم کی صدر بیگم شہناز سدرت نے کہا کہ اس سخت سردی میں اگر ہم سکون سے اپنے گھروں میں ہیں تو ہمارے ملک کی فوج کی وجہ سے ہیں، جو منفی درجہ حرارت میں بھی سرحدوں پر ڈٹے رہتے ہیں۔ ہماری فوج دنیا کی طاقتور ترین فوج ہے۔ ہم چین اور پاکستان جیسے دشمنوں سے گھرے ہوئے ہیں، لیکن ہمارے جوانوں کی ہمت اور بہادری کی وجہ سے ہمیں کوئی آنکھ نہیں دکھا سکتا۔ آرمی ڈے پر آئے ہوئے بچوں کے ذریعے حب الوطنی پر کئی ترانے بھی پیش کیے گئے۔ بیگم شہناز نے رام مندر کے قیام کے پروگرام کو لے کر افواہیں پھیلانے، ماحول کو خراب ہونے کی افواہوں سے ہوشیار رہنے کو کہا۔
بھارتی جنتا پارٹی کے اقلیتی مورچہ لکھنؤ مہانگر کے زیر اہتمام آج لال باغ میں عہدیداروں اور کارکنوں کے ساتھ اقلیتی امور کے وزیر دانش آزاد انصاری کے ہاتھوں غریبوں اور ضرورت مندوں میں سلائی مشین اور کمبل وغیرہ تقسیم کیے گئے۔ پروگرام کی صدارت مورچہ کے لکھنؤ مہانگر صدر ڈاکٹر شاداب عالم نے کی اور مہمان ذی وقار کے طور پر مورچے کے جنرل سیکریٹری محمد انیس، مدرسہ بورڈ کے سابق رکن درغام الدین خان نے شرکت کی۔ پروگرام کی نظامت مورچہ کے لکھنؤ مہانگر کے نائب صدر ایم.اے. خان نے کی اور آخر میں خزانچی ماجد خان نے سبھی کا شکریہ ادا کیا۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔